बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू की नई वीडियो के साथ, नई सरगर्मी के साथ, हरूफ के साथ बे को मिलाकर नए अल्फाज बनाइए। हम छोटे बच्चों को ट्रेन कर रहे हैं ना, तो उनकी ट्रेनिंग के लिए हम इजी वे से इजी चीज़ें लेते हैं ताकि बच्चों को अच्छी तरह वो समझ में आ जाए, वो लिख सकें, और फिर हम आसान से मुश्किल की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह। तो ये बहुत इजी है। और देखें, जब ये अलग अलग लिखा गया है तो रे है, जीम, सीन और ये बे, 4 हरूफ हैं, लेकिन अभी ये आपस में मिलके तो देखिएगा लफ्ज़ भी बनाएंगे। ठीक है, अब आप देखिए रे और बे ये जब मिलेंगे तो हम उसे कैसे पढ़ेंगे? रे बे रब। ठीक है, उसके बाद देखिए जीम और बे। अब जीम और बे इसी तरह ये तो पूरी शक्ल है ना, लेकिन जीम में हमें हम थोड़ा बीच में कोई 1-2 लफ्ज़ ऐसे लेते हैं कि जिसमें हम हल्की सी आधी शक्ल के साथ अगला लफ्ज़ हर्फ जोड़ते हैं, क्योंकि इस तरह बच्चों को अल्फाज बनाने भी आएंगे। अब जीम की जो आधी शक्ल है वो यूँ है, ये। ठीक है, इसके साथ हम बे की पूरी शक्ल बनाएंगे और ये बनेगा जीम बे जब। अब उसके बाद सीन देखिए, सीन की आधी शक्ल यूँ, और इसके साथ ही हम बे बनाएंगे तो ये हो जाएगा सब। अब एक जो है वो हमने छोड़ा है कि अपनी मर्ज़ी से हम बनाएंगे, वो लिखा हुआ नहीं है। ठीक है, तो क्या होगा कि अगर हम चले हम अलिफ से बना लेते हैं, अलिफ और बे, क्योंकि ये भी अलग अलग लिखे जाएंगे पूरी शक्ल में। अलिफ भी पूरी शक्ल में है, बे भी पूरी शक्ल में है, ये है। अब तो हम बहुत से लफ्ज़ बना सकते हैं 2-2 हरूफ जोड़ के। देखिए हम मज़ीद बनाते हैं। क्याफ की आधी शक्ल और बे, ये हो गया कब। ठीक है, टे की आधी शक्ल, बे की पूरी, ये है टब। और इसके अलावा अगर हम 2 हरूफ जोड़ना चाहें, जैसे आपस में आधे ना जुड़ें, पूरे हों, अलिफ मद्दा मीम, आम, अलिफ मद्दा गाफ, आग, तो और भी ढेरों बना सकते हैं। ठीक है, तो आप जब प्रैक्टिस करें तो सिर्फ इतनी सरगर्मी पे ना रहें, बल्कि आप मज़ीद अल्फाज बनाइए ताकि आपकी वोकैबुलरी बढ़े और इसी से आपकी एबिलिटी भी इम्प्रूव हो। इसके साथ है हर चीज़, जगह या शख्स का एक नाम होता है। आइए चंद नाम लिखें। ठीक है, अब देखिए मेरा नाम डैश है, मेरा नाम ब्लैंक है। इसमें हम आसान सा कोई नाम लिखते हैं। मेरा नाम अली है, इससे पहले भी हमने ये वर्ड यूज़ किया था, हम दोबारा यही बना लेते हैं। मेरा नाम अली है। मेरे अब्बू का नाम ब्लैंक है, मेरे अब्बू का नाम हमज़ा है। मेरे शहर का नाम रावलपिंडी है। रावलपिंडी है। मैं एक लड़का हूँ, अली लिखा है ना, तो इसलिए लड़का हूँ। अगर किसी लड़की का नाम लिखते हैं तो हम कहते हैं लड़की हूँ। मैं एक लड़का हूँ। नाम जो है वो इस्म होते हैं। हमें हर चीज़ का नाम पता होना। छोटे बच्चों को आप हर चीज़ का नाम बताइए। आप गाड़ी में बैठे हुए हैं, बच्चे को रास्ते में आने वाली हर चीज़, साइन बोर्ड पढ़ना सिखाएं। आप घर में जहाँ बैठे हुए हैं वहाँ की हर चीज़ का नाम पूछें। पहले पूछें वर्बली, फिर उसके बाद रिटन सिखाइए। अच्छा, इसके बाद हमने यहाँ कुछ मुज़क्कर और मुअन्नस लिए हैं, तो हमने जो है उनको मैच करना है। ठीक है, मिलाएंगे। पहले मुअन्नस है और फिर मुज़क्कर है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पहले रीडिंग कर लेते हैं। घोड़ी, मुर्गी, शेरनी, गाय, बकरी, मोरनी, ऊँटनी।
ٹھیک ہے، اب یہ مؤنث ہے تو اب ہم ان کو میچ کریں گے. تو گھوڑی ہے، یہاں سے ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں. بچے کو بتائیں گھوڑی، مرغا، بکرا، بیل، گھوڑا، شیر، اونٹ، مور. تو ظاہر ہے بچہ جب گھوڑے پہ پہنچے گا تو آپ کو بتائے گا کہ گھوڑی کا جو مذکر ہے وہ گھوڑا ہے. اس کے بعد مرغی ہے، آپ بچوں کو پڑھائیں گے مرغا، بکرا، بیل، گھوڑا، شیر، اونٹ، مور. تو بچے بتائیں گے آپ کو کہ مرغی کا مذکر مرغا ہے. شیرنی شیر، گائے بیل، بکری بکرا، مورنی مور، اونٹنی اونٹ. کیونکہ شروع میں ذرا بچوں کو لکھنا پراپر نہیں آتا، اس لیے اس طرح سے بھی واحد جمع مذکر مؤنث الفاظ متضاد اور کوئی بھی چیز ہے آپ چھوٹے بچوں کو اس طرح بھی کروا سکتے ہیں. اس طرح ہاؤ ناؤ بھی ہو جاتی ہے، تھوڑی سی ڈیفینیشن بھی پتہ چل جاتی ہے، کچھ کانسیپٹس کلیئر ہوتے ہیں اور کچھ بچوں کو میچنگ آتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اویئرنیس ہو جاتی ہے ان کو کافی. اچھا، اس کے بعد ہے درست اور غلط فقرات کی نشاندہی کیجیے. ٹھیک ہے، بکری میں کرتی ہے، بھینس تیز دوڑ رہا ہے، اونٹنی اونٹ کی مؤنث ہے، شیر جنگل کا بادشاہ ہوتی ہے، گھر میں مرغی پک رہا ہے. اب ظاہر بچے جب سنتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون سی چیز صحیح ہے اور کون سی نہیں. بکری میں کرتی ہے، ٹرو. ٹھیک ہے، درست. بھینس تیز دوڑ رہا ہے، غلط. بھینس تیز دوڑ رہی ہے، اونٹنی اونٹ کی مؤنث ہے، درست. شیر جنگل کا بادشاہ ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے غلط ہے، ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ غلط ہے. گھر میں مرغی پک رہا ہے، گھر میں مرغی پک رہی ہے، تو یہ بھی رانگ ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے مزید فقرات بنا کے بھی آپ ان کو سالو کروا سکتے ہیں. اس کے بعد کچھ الفاظ ہم نے لکھے ہیں جو پڑھنے میں تو ٹھیک ہے لیکن لکھنے میں ان کی املا غلط ہے. اب دیکھیے اس کو ہم پڑھتے ہیں، آپ کو پڑھتے ہوئے ٹھیک لگے گا. ہاتھ، کان، سر، دماغ، شکر، وجہ. اب یہ پرابلم ہے، درست کر کے لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس ہے کے ساتھ نہیں بلکہ دوسری ہے کے ساتھ ہم لکھیں گے تو یہ یوں کریکٹ ہے، ہاتھ. ٹھیک ہے، کان جو ہے وہ کاف سے نہیں ہوگا، کان کیا سے ہوگا، یوں یہ ٹھیک ہے. اس کے بعد سر سواد سے نہیں ہے، سر سین سے ہے، سر. دماغ، دال میم الف غین، دماغ. اور یہ ہے شکر، یہ صرف پیش اور زبر سے فرق پڑے گا. پیش ڈالیں گے تو شکر ہو جائے گا اور زبر ڈالیں گے تو شکر ہو جائے گا. اور یہ ہے وجہ، واو جیم اور یہ ہے. ٹھیک ہے، وجہ. اس طرح کے بہت سے الفاظ ہیں جو بچوں کی اردو کی بکس میں اس املا کے ساتھ ہوتے ہیں، انہیں درست کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. تو آہستہ آہستہ بچے جو ہیں اسے سیکھ جاتے ہیں. اچھا، خالی جگہ پر جملے میں درج جانور کی مؤنث لکھیں. اب اس میں جو ہے وہ مذکر لکھے ہوئے ہم نے مؤنث بنانے ہیں. جنگل میں شیر کے ساتھ بلینک بھی ہوتی ہے، گھوڑے کی مؤنث بلینک ہے، بکرے اور بلینک کا گوشت زیادہ کھایا جاتا ہے، مرغا اذان دیتا ہے اور بلینک انڈے دیتی ہے، بیل ہل کھینچتا ہے اور بلینک دودھ دیتی ہے. تو اب ہم ان کے مؤنث لکھیں گے. جنگل میں شیر کے ساتھ، شیر کی مؤنث کیا ہوگی، شیرنی. شیر کے ساتھ شیرنی بھی ہوتی ہے. گھوڑے کی مؤنث گھوڑی ہے. گھوڑی. بکرے اور بکری
کا گوشت زیادہ کھایا جاتا ہے. مرغا زان دیتا ہے اور مرغی انڈے دیتی ہے. بیل ہل کھینچتا ہے اور گائے دودھ دیتی ہے. یہ اس طرح کے کوشچن بنانے کا مقصد یہ ہے کہ سوال یعنی یہ جو واحد جمع مذکر مؤنث الفاظ متضاد اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں وہ صرف اس طرح سیکوینس میں نہیں پڑھائی اور لکھوائی جاتی بلکہ ڈفرینٹ قسم کے کوشچن بنا کے آپ اس طرح سے بھی کروا کے بچوں کی ایبیلٹی کو پالش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ویڈیو ہم یہیں پہ ختم کریں گے. بہت سی پریکٹس کیجیے گا، بہت اچھا سا سیکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اردو بہت بہتر ہو جائے گی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.